نو ڈاؤٹ طالبان آئے ہوئے ہیں اس وقت اور بڑے پازیٹیو فریم آف مائنڈ کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. یہ چیز ہمیں پہلے نظر نہیں آئی اور ماشاء اللہ یہ چیزیں بڑی زبردست پازیٹیوٹی کی طرف چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ لیڈیز کو کام کرنے کی اجازت, پولیٹکس میں باقی جابس کی طرف ان کو مطلب اجازت ہے. اینڈ دین کرکٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں, کرکٹ سیریز ہو جاتی لیکن سری لنکا میں عمران خان میں کووڈ کی سچویشن ٹھیک نہیں تھی جس کی وجہ سے سیریز نہیں ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ طالبان کرکٹ کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں.